پیراسول فلاور. اس کا قد 5 فٹ تک ہوتا ہے. اس پر سرخ نارنجی رنگ کے پھول آتے ہیں. پھول لگنے کا وقت موسم بہار ہے. اس کی افزائش بیج اور ہوائی تاب سے کی جا سکتی ہے. اس کا آبائی علاقہ ہندوستان ہے اور مکمل روشنی میں اس کی بہتر نشوونما ہوتی ہے. اس کو چائنیز ہیڈ پلانٹ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے پھولوں کی شکل چینی ہیڈ کی طرح ہوتی ہے. اس کی شاخیں بڑی بے ترتیبی سے ارد گرد پھیلتی ہیں، اس لیے اس کی کانٹ چانٹ کی ضرورت ہوتی ہے.